موت سے پہلے بھی ہے اور موت کے بعد بھی ہے, اس کی دعوت بھی ہے کہ دین سیکھو, دین جس طرح دین قبول کرو اسی طرح دین قبول کر کے دین سیکھو, یہ دعوت ہے ہماری کہ دین سیکھے گا تو دین سمجھ میں آئے گا, دین نہیں سیکھے گا تو دین کیسے عمل میں آئے گا. اس لیے ہم کو دعوت دی ہے کہ اپنا دین سیکھو, اپنا دین سیکھو, اپنے بچوں کو دین سکھاؤ, اپنے اہل و عیال کو بھی دین سکھاؤ, یہ دعوت ہے. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ, یہ فرمایا اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. جس طرح بچوں کو اہل عیال کو بھوک سے پیاس سے سردی سے گرمی سے ان چیزوں سے بچاتے ہو, ایسے ہی ان کو کس سے بچاؤ, کس سے بچاؤ, دوزخ کی آگ سے بچاؤ. چونکہ اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی اس لیے اس کی دعوت دی ہے. بچوں کی ضرورت راحت کی تو توجہ ہوتی ہے, جب سردی کا زمانہ آیا بچوں کے لیے سردی کا سامان لاؤ, گرمی کا زمانہ آیا تو گرمی کا سامان لاؤ, بیمار ہے تو دوا لاؤ, وغیرہ وغیرہ, اس کی طرف توجہ ہوتی ہے. کیوں؟ یہ ضرورت راحت کی چیز ہے. تو ضرورت راحت کی چیز کی طرف تو ہر جانور کی توجہ ہوتی ہے. ہر جانور اپنے راحت ضرورت چاہتا ہے, انسان بھی چاہتا ہے. اللہ نے اس سے اگلی بات کہی ہے کہ ضرورت راحت سے اوپر بھی چیز ہے, وہ کیا ہے؟ کہ وہ تمہاری آخرت بنانی ہے. تو کہا کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. یہ پیغام ہے ہمارے نام اور یہ دعوت ہے ہمارے نام. تو دوزخ کی آگ تو ہم نے دیکھی نہیں ہے, کیسے بچائیں گے؟ کوشش دیکھی ہو تو پھر بیٹھے کوئی سانپے اسے بچو, لیکن جب دوزخ کی آگ کو دیکھا ہی نہیں ہے تو کیسے بچائیں گے؟ اور حکم ہے کہ اپنے آپ کو گھر والوں کو دوزخ سے بچاؤ. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کا مطلب بتاتے تھے کہ دوزخ کی آگ سے بچانے کا کیا مطلب ہے. فرماتے تھے کہ دوزخ کی آگ سے بچانے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دین سکھاؤ, یہ مطلب ہے آگ سے بچانے کا. جب ان کے پاس دین ہوگا تو یہ دوزخ کی آگ سے بچ جائیں گے, دین نہیں ہوگا تو مسئلہ مشکل ہو جائے گا. تو قوان کو شکم کی تفسیر حضرت علی نے یہ کی ہے کہ اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ, یعنی ان کو دین سکھاؤ. کہ اللہ نے ہم کو دین کے لیے پیدا کیا ہے, آخرت کے لیے پیدا کیا ہے, دین کے لیے پیدا کیا. اس لیے ہماری پہلی ذمہ داری میرے دوستو یہ ہے کہ ہمارے اندر دین آئے, اور دین میں یہ ایمان ہے, یہ ایمان کا کلمہ ہے, یہ ایمان کا بول ہے اور اونچا بول ہے, لا الہ الا اللہ. تمام نبیوں کی زبان پر یہ بول آیا ہے اور انہوں نے اپنے اپنے امتوں کو یہی سکھایا ہے, لا الہ الا اللہ. اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو, کامیاب ہو جاؤ گے. یہ بڑا کلمہ ہے, بڑا بول ہے. تو جس طرح بول ہے تو ہر بول کی ذمہ داری ہوتی ہے اور ہر بول کی محنت ہوتی ہے, ہر بول کی ذمہ داری ہوتی ہے, ہر بول کی محنت ہوتی ہے. جب ذمہ داری سے وہ محنت پوری کی جائے گی تو اس بول کا فائدہ ہوگا, فائدہ آئے گا. جیسے دکان میں ایک بول ہے, دکان کیا ہے؟ ایک بول. اس دکان کی ایک محنت ہے, جب اس کی محنت ہوگی تو اس کا فائدہ ہوگا. زمینداری کھیتی ایک محنت ہے, وہ ایک بول ہے, اس کی محنت ہوگی تو اس کا فائدہ ہوگا. ایسے کلمہ